جی अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सैयद तैमूर बुखारी है और मैं रीड राइट से खुशामदीद कहता हूँ. जैसा कि आपको मालूम है कि CSS 2025 का रिजल्ट आया एंड टुडे आई हैव विद मी उसवा इरफान. Uswa has stood 111th in whole Pakistan and she has been allocated to Pakistan Audit and Account Service, my service, जिसके अंदर मैं जो है ना 38 कॉमन में ज्वाइन किया था. नाउ शी इज गोइंग टू ज्वाइन इन 55th कॉमन. अच्छा, अभी उसवा इज अ ग्रेजुएट ऑफ एग्रीकल्चर एंड देन शी डिड एमफिल इन हॉर्टिकल्चर एज वेल. तो अब उसवा के पास चलते हैं, उनसे पूछते हैं कि पहले तो ये बताइए कि अमूमी तौर पर CSS जो है वो ग्रेजुएशन के बाद किया जाता है, लेकिन उसवा ने जो है CSS करने से पहले जो है उन्होंने एमफिल भी कर ली हॉर्टिकल्चर के अंदर. उसकी क्या जरूरत पेश आई? तो उसवा पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो. यू नो के वेलकम टू माय सर्विस, वेलकम टू सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान. मुझे ये बताइए कि ग्रेजुएशन के बाद CSS आपने एमफिल क्यों किया? सर एक्चुअली पहले से सोचा तो था हमेशा से ही कि CSS करूँगी मैं. जब मैं मैट्रिक में थी तो मेरे फादर ने पहली दफ़ा मुझे बताया था कि CSS में क्या होता है, कि उनके कोई कोलीग थे पुलिस में, तो उनके बेटे ने किया था. ठीक है. तो उस वक्त मैं बड़ी डरी हुई थी. अच्छा. मैंने MCAT किया था लेकिन फेल हो गई मैं 2 दफ़ा उसमें. अच्छा, यानी कि हमारे तो जिस तरह बच्चियों को कहते हैं और बच्चों को कहते हैं कि MD-CAT कर लो, MCAT करो, तो इसके बाद अगर डॉक्टर नहीं बनेगा तो फिर जो है ना वो जिंदगी बिल्कुल ही डार्क है. एग्जैक्टली ऐसे ही है. अच्छा. तो वो एक मेरे लिए बड़ा एक फेलियर था, मेरा बहुत बड़ा फेलियर था, क्योंकि पिछले जितनी मेरा एजुकेशनल जर्नी रहा है मैं एक अच्छी और ब्रिलियंट स्टूडेंट रही हूँ. ठीक है. तो तब मैंने सोचा ही नहीं कि मैं करूँगी. देन हम बैचलर्स में आए तो थोड़ा बहुत कोई 1-2 रील्स में देखती होती थी, लेकिन फिर वो एक मिथ होती है आपके इर्द गिर्द जो लोग कहते हैं कि जी जो आम बच्चे हैं वो नहीं कर सकते, बड़े एलीट क्लास के जो लोग हैं ना, ओनली दे कैन डू CSS, और पता नहीं कौन सी बड़ी बला है कि आप नहीं कर सकते. तो वो तकरीबन 4 साल जो मेरे जो बैचलर्स के थे ना, वो मेरे इर्द गिर्द ये घूमती रही चीज़ें. फिर मैंने सोचा कि मैं अब्रॉड स्कॉलरशिप्स के लिए अप्लाई करती हूँ, आई डिड और अच्छा स्कोर भी इसमें आ गया. अच्छा. लेकिन फिर जब मैंने एमफिल किया स्टार्ट, तो मैंने सोचा था कि एमफिल के दौरान मैं अप्लाई करती रहा करूँगी स्कॉलरशिप पे. ठीक है. तो उस दौरान क्या हुआ कि मेरा आइल्स में बड़ा अच्छा स्कोर आया. देन मेरा एमफिल में भी गोल्ड मेडलिस्ट हूँ मैं. अच्छा, माशाल्लाह, दैट्स तो रियली मेरा ग्रेट. CGPA बहुत अच्छा जा रहा था. तो ये आई थिंक 2 छोटी छोटी सी जो कामयाबियां थी ना, इन्होंने मुझे बड़ा बूस्ट अप कर दिया था. ट्रिगरिंग पॉइंट हो गया आपकी एग्जैक्टली. जी. और मेरा भाई भी जो था वो हमेशा मुझे मोटिवेट करता था. वो कहता था कि मुझे तुम में एक CSP नजर आता है एंड यू शुड गो फॉर इट. अच्छा. तो फिर मैंने उसकी भी बात सुनी. देन मेरे कोलीग्स जो थे, मेरे बैचमेट्स जो थे एमफिल के, उन्होंने भी मुझे बहुत इनकरेज किया. अच्छा. वो भी यही कहते थे कि हमें तुम में एक स्पार्क नजर आता है कि दैट यू कैन डू इट, सो तुम्हें करना चाहिए. तो इन सब की जो मोटिवेशन थी इसको फिर मैंने गैदर किया और फिर मैंने सोचा कि एक एग्जाम ही है, दे देती हूँ. और मैंने फिर अपने आप पे बिलीफ भी किया और अपने पे मैंने सोचा कि मैं कर सकती हूँ. तो फिर मैंने स्टार्ट कर दी. और एक्चुअली इट वाज ड्यूरिंग माय MSc की रिसर्च थी, अभी चल रही थी. साथ ही मैंने इसके अंदर भी मैंने स्टार्ट कर दिया. आई थॉट कि ये तो चलती रहेगी साथ साथ. और मैं जब आपके पास आई थी तो आपने कहा था कि आपने प्लान B के पहले फॉलो किया, आपको ये करना चाहिए था. आप जो पेरेंट्स के साथ आई उन्होंने डिस्कशन हो रही थी, तो मैंने आपसे पूछा कि एमफिल पहले क्यों कर लिया? आपने कहा ये प्लान B है. तो मैंने कहा प्लान B जो है ना, आपने उसको पहले कैसे कर लिया? तो प्लान A पहले करते, प्लान B करते हैं. अच्छा, तो आपकी अब रिसर्च चल रही है, आप कोर्स वर्क कर चुकी हैं, और ये कौन सा मंथ आ चुका है? सर मई का लास्ट वीक था जब मैं इधर आई थी. जी, मई का लास्ट मंथ है, कि 2024 का. और आप जो है ना वहां पर जो है ना आपका जो है ना डिसीजन हुआ, आपने लिया कि आप CSS करती हैं एंड यू हैपन टू कम इन रीड राइट. अच्छा, तो पहले 1-2 महीने क्या हुआ? पहले 2-3 महीने तो पता ही नहीं चला. लेक्चर्स लेते रहे. पहले लगता था कि हम पढ़ तो रहे हैं, लेकिन वो लेक्चर्स लेके आपको याद तो नहीं होता. बिल्कुल ऐसे ही जब तक आप खुद नहीं करते. इनफैक्ट तब भी मैं रात 2-2 बजे रात को बैठ के पढ़ती होती थी. उधर से रिसर्च का भी चल रहा था. एक दफा मैंने आपसे क्लास में पूछा, आपने कहा 4 बजे तक जागे, 2 बजे छोड़ के 4 बजे तक जागे, आपने करना है तो. ठीक है. अच्छा, मैं थोड़ा रोकूंगा यहाँ पे. अब देखिएगा, यहाँ पे उसपा का जो जर्नी स्टार्ट होता है वो मई के अंदर स्टार्ट होता है. शी इज डन विद हर कोर्स वर्क अपनी हॉर्टिकल्चर का, और साथ में उन्होंने एडिशन किया CSS की प्रिपरेशन. तो जब मई में उनकी प्रिपरेशन स्टार्ट हो रही है तो उनको आइडिया नहीं हो रहा कि ये है क्या. वो पढ़ रही हैं, शी इज अ गोल्ड मेडलिस्ट, पीछे भी अच्छा एकेडमिक है, अप्स एंड डाउन्स भी आए हैं, लेकिन उनकी कमिटमेंट देखिए कि उनको मैंने एक बात की, जैसे मैंने नेचुरली बात करता है, 100 लोगों को बात की होगी, इन क्लास में 100 से भी ज्यादा लोग होंगे, लेकिन वो बात जब इनके कानों में पड़ी कि 2 की बजाय 4 बजे तक जागे, तो वो एक सेंस ऑफ मोटिवेशन बनी और उन्होंने 2 घंटे ज्यादा पढ़ना शुरू किया. तो 1-2 महीने पहले समझ में नहीं आई. उसमें आप जैसे अग्री करेंगी कि जब हम स्टार्ट करते हैं तो 1-2 महीने हमें वैसे ही समझ में नहीं आता हो क्या रहा है. कोई एकदम इस्लामिया शुरू हो जाती है, इस्लामिया से एकदम हम कॉस्मोस में पहुंच जाते हैं, जनरल साइंस में. फिर जनरल एबिलिटी शुरू हो जाती है. फिर कभी बायोलॉजी वालों को जनरल एबिलिटी समझ नहीं आती, फिर अंग्रेजी आ जाती है. तो वो टोटली इंसान कंफ्यूज है कि क्या करें. अच्छा, फिर क्या हुआ? फिर सर मैंने खुद को संभाला थोड़ा सा. ठीक है.
اور ایک بات یہ ہے کہ میں نے بڑی ڈٹرمنیشن کے ساتھ یہ کام کیا ہے. ٹھیک ہے. آپ یقین جانیں میرے پیرنٹس اور میری فیملی کہتی تھی کہ یہ جب سوتی ہے تو گھوڑے بیچ کے سوتی ہے. اچھا. لیکن جب میں نے CSS تیار کیا ہے, اسٹارٹ کی ہے اس کی پریپریشن, تو میں نے 2 گھنٹے بھی سوئی ہوں, 4 گھنٹے بھی سوئی ہوں, اور وہ اتنا سو کے بھی میں نے اپنا جو ہے اپنے اس پہ اثر نہیں آنے دیا. تو بات میں یہی کہوں گی کہ جتنے بھی ایسپیرنٹس ہیں ان کو چاہیے کہ اپنا پیشنیٹ ہوں. آپ جب آپ ایک دفعہ ڈٹرمن کر لیتے ہیں کہ میں نے یہ کرنا ہے تو آپ کر لیں گے. یعنی کہ they have to put their heart and soul in that, جو بھی کر رہے ہیں. ایگزیکٹلی سر. تو پھر اس کے بعد ہمارا کچھ ہی عرصے بعد جیون سیشن اسٹارٹ ہو گیا تھا, اور پھر میں نے اس کو بھی جوائن کیا. وہ میں نے حالانکہ نومبر میں جوائن کیا تھا, سب سے لاسٹ والا تھا. بالکل ایسے ہی ہے. تو لیکن اس وقت مجھے لگتا تھا کہ شاید مجھے لکھنے سے زیادہ پڑھنے کی زیادہ ضرورت ہے, تو میں نے تھوڑا سا اینڈ پہ چھوڑ بھی دیا تھا. اچھا ٹھیک ہے, اوکے ٹھیک ہے, آپ کو بتائے بغیر. تو وہ پھر اس کے بعد الحمدللہ پیپرز دیے, اور میں نے اللہ تعالیٰ نے, یہ پہلی اٹیمپٹ تھی رائٹ. جی میری. اچھا اب آتے ہیں آپ کی سبجیکٹ سلیکشن کی طرف. کہ پہلے آپ کو پہلے کمپلسری کی تو بات ہو گئی نا ہماری, ابھی آتے ہیں سبجیکٹ سلیکشن. سبجیکٹس کیا تھے, کیونکہ آپ گریجویٹ ہیں ایگریکلچر کے اندر, اور سبجیکٹ ایم فل ہارٹیکلچر بھی ہے, تو کیا آپ نے ایگریکلچر رکھا؟ نہیں سر. اچھا, اب اس کی ریزن کیا ہے, ایگریکلچر اینڈ فارسٹری کیوں نہیں رکھا اسوہ عرفان نے, ہو از اے گولڈ میڈلسٹ؟ سر اس کی ایک ریزن تو یہ تھی کہ ایگریکلچر اور فارسٹری یہ تھوڑا واسٹ تھا سلیبس نا, اور میرے پاس ٹائم کم تھا, تو میں نے سوچا کہ مجھے انوائرمنٹل کی طرف جانا چاہیے یا جینڈر کی طرف. میں آپ روکوں گا یہاں پہ. دیکھیے ایک اسمارٹ چوائس کیا ہے, a candidate who is starting her preparation in May, اور وہ ایم فل ہیں ہارٹیکلچر کے اندر, لیکن CSS کے اندر انہوں نے ایموشنل ڈیسیژن نہیں لیا بلکہ ریشنل ڈیسیژن لیا. جب وہ بیٹھی سلیبس پڑھنے تو ان کو لگا کہ فارسٹری کا بھی سلیبس بہت واسٹ ہے, اور ایگریکلچر کا بھی, جو 4 سال ایگریکلچر پڑھا وہ بھی شامل ہے, اور اس کا ایڈیشن کر کے کچھ اور بھی شامل ہے. تو بجائے اتنا پڑھنے کے تو انوائرمنٹل سائنس جو تھا ان کو اس میں بہتر لگا, کیونکہ انوائرمنٹل سائنس کا تھوڑا تعلق سائنس کے ساتھ بھی تھا, تھوڑا سا ریموٹلی ایگریکلچر کے ساتھ بھی تھا, اور اس کا لائک مائنڈڈ ٹائپ سبجیکٹ تھا وہ, تو اس وجہ سے انہوں نے انوائرمنٹل سائنس کیا. اچھا باقی سبجیکٹس کیا ہیں اس کے علاوہ؟ پھر سر میرا پولیٹیکل سائنس تھا, اس کے علاوہ میرا یورپین ہسٹری, کرمنالوجی اینڈ پنجابی. ٹھیک ہے. اچھا اب آپ کا جو یہ جو ڈیویژن تھا جو ہے نا, آپ نے جو پولیٹیکل سائنس رکھا, یہ رکھا, تو آپ کو کتنا عرصہ آپ سمجھتی ہیں کہ لگتا ہے ان سبجیکٹس کو کور کرنے کے لیے اور ہم ان کو بہتر طریقے سے یاد کر سکتے ہیں؟ جی سر, سب سے پہلے تو سلیبس کو دیکھ کے آپ کو چوز کرنا چاہیے کوئی بھی سبجیکٹ جب آپ چوز کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اور اب IR اور پولیٹیکل سائنس ہی, تو مجھے لگتا تھا کہ میرا IR اتنا اچھا نہیں ہے, اس میں زیادہ اچھا انالیسس. وہ کیسے پتا چلا آپ کو؟ سر میرا پہلے سے ایپٹیٹیوڈ ایسا نہیں تھا. CSS سے پہلے میں نیوز بھی نہیں سنتی ہوتی تھی, تو اس کے بعد اسٹارٹ کیا تھا, اس لیے پھر میں نے پولیٹیکل سائنس رکھا تھا. دین اس کے بعد پولیٹیکل سائنس کے یہاں سے لیکچرز لیتے ہوتے تھے جب, تو جیسے ہمارے ٹیچرس مجھے کہتے تھے کہ آپ نے اس طرح میپس بنانے ہیں, فلو چارٹس بنانی ہیں اینڈ آل دیٹ, ان کو یوٹیلائز کرتے ہوئے میں نے کیا. اس کے علاوہ جو ہے نا آپ ریفرنسز ڈفرینٹ بکس سے جو ہیں, جو اوریجنل بکس ہیں ان کو کنسلٹ کر لیں. بہت سی مارکیٹ میں وہ جو ہیں بنی بنائی بھی آئی ہوئی ہیں, لیکن آئی پریفر کہ دوسری آپ دیکھیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا ٹھیک ہے. اچھا اب آتے ہیں آپ کے انٹرویو کے ایکسپیرینس کی طرف. ہاؤ واز یور انٹرویو ایکسپیرینس, واٹ ہیپنڈ, کیسے گئی, کیا ہوا, تھوڑا اس کے بارے میں بتائیے. کب انٹرویو تھا؟ اس دفعہ تو انٹرویو بڑا ڈفرنٹ ہاچ پاچ تھا, انہوں نے جو ہے نا پہلے یو والوں کا نام اینڈ پہ آیا کرتا تھا, اس دفعہ انہوں نے پہلے بلا لیا تھا. آپ کا انٹرویو کب ہوا, کیسے ہوا, کیا بتائیے؟ میرا انٹرویو 3rd فیز میں تھا. ایکچولی 3rd فیز میں تھا. اچھا آپ اینڈ پہ ہی رہا؟ جی جی اینڈ پہ تھا. تو جب کمرے میں انٹرویو کیسا ماحول تھا, کیا تھا وہاں پہ؟ بڑا ہی کام تھا انفیکٹ, اور میں بھی بہت کام تھی اس دن. میں نے ایک بات سوچی ہوئی تھی کہ اگر اللہ تعالیٰ نے میرے لیے لکھی ہوئی ہے کوئی سیٹ, تو اگر ایک بھی ہوئی تو وہ مجھے مل جائے گی. اچھا ماشاءاللہ. اب دیکھیے گا کہ وین یو ہیو فیتھ ان اللہ تعالیٰ, ٹھیک ہے, نو میٹر وٹ آپ کو کچھ نہ کچھ مل جاتا ہے سونر اور لیٹر. آپ کو الحمدللہ جلدی مل گیا. میں یہ بھی یہاں پہ کہنا چاہوں گا کہ بہت سارے جو ہے نا ہمیں پتہ ہے کہ قابل لوگ ہوتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا اس کا کرم نوازی بہت زیادہ ہوتی ہے ہمارے اوپر, کہ چوز کر لیتے ہیں ہمیں جو ہے نا. آپ کو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس کے لیے چوز کر لیا, اور پھر جو ہے نا اوور آل آپ کا جو انٹرویو کا ایکسپیرینس کیسا رہا وہاں پہ؟ ٹھیک تھے آپ کے ساتھ, ہارش تھے, کام تھے؟ ویری نائس, بہت اچھے تھے, اور بہت ہی انہوں نے جو ہے ہمیں فیسیلیٹیٹ کرنے کی کوشش کی. اچھا ٹھیک ہے. انفیکٹ اگر آپ کو کچھ لگتا تھا کہ کہیں آپ تھوڑا لیک کر رہے ہیں تو وہ فیسیلیٹیٹ کرتے تھے, اور بہت اچھا تھا. ایک جو ہوا بنا ہوتا ہے نا, مت سی بنی ہوتی ہے کہ بڑے ڈراؤنے سے ہوتے ہیں, آپ کو تنگ کرنے کی کوشش کریں گے, ایسا بالکل بھی نہیں تھا. اچھا اب یہ بتائیے آخری بات آپ سے کہ جو ہے ریٹن پریکٹس کتنی ضروری ہوتی ہے, کہ ریٹن پریکٹس کتنی ضروری ہوتی ہے؟ یو ہیو اسکورڈ ویری ویل ان ریٹن, ٹھیک ہے, تو آپ کی ریٹن پریکٹس کتنی ضروری ہوتی ہے؟ بہت ضروری ہے, جتنی آپ کا پڑھنا ضروری ہے اتنا ہی ریٹن ضروری ہے. ایگزیکٹلی, بالکل جو ہے نا. تو اینڈ میں جو ہے کیا پیغام دینا چاہیں گی آپ کینڈیڈیٹس کو جو بڈنگ اسپائرنٹس ہیں, جو پہلی اٹیمپٹ میں کوالیفائی کرنا چاہتے ہیں, جو ابھی اسٹارٹ, جن کا بھی کوئی ایم فل کا تھیسس چل رہا ہے, جیسے آپ کا چل رہا تھا, ریسرچ چل رہی ہے, یا وہ بھی کرنا چاہ رہے ہیں, ابھی مئی آ گیا, مئی جون میں بھی آئیں گے آگے, اور ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ اور جو نہیں ہوئے یا جو ابھی جو جن کی دوسری تیسری اٹیمپٹ, ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پلیز اوور ٹو یو نا. میں یہی پیغام دوں گی کہ جب آپ ایک دفعہ فیصلہ کر لیتے ہیں تو اس پہ ڈٹے رہیں, ہمت سے کام لیں اور محنت کرتے رہیں.
پہلا کام آپ کا یہی ہے کہ آپ نے محنت کرنی ہے, پھر آپ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں. اور دوسری بات یہ کہ اپنے ماں باپ کو اپنا پیر بنا لیں, مرشد بنا لیں, ان کی دعائیں آپ کے ساتھ ہوں گی تو آپ کسی بھی جگہ پہ ناکام نہیں لوٹیں گے. ہمت کریں اور انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے. آئی مائی سیلف بلانگ ٹو اے ویری ہمبل بیک گراؤنڈ, تو اگر میں کر سکتی ہوں تو آپ بھی کر سکتے ہیں. جی عثمہ نے کہا کہ میں, وہ پنجابی کا بڑا مشہور شعر ہے کہ مالی دا کم پانی لانا پر مشکا پاوے, مالک دا کم پھل پھول لانا لاوے یا نہ لاوے. اب پہلے دن بھی اپنے والدین کے ساتھ آئی تھیں اور آج بھی آپ کے والدین آپ کے ساتھ آئے. آئی ایم آنرڈ دیٹ یو نو کہ فائنلی جو ہے نا آل از ویل دیٹ اینڈز ویل, فارچون لیوز ان لیبر شیل اینڈ آل از ویل دیٹ اینڈز ویل, اور آج اینڈ ویل ہو گیا. یہ تھی عثمہ عرفان ہمارے ساتھ جو کہ پاکستان آرڈنری اکاؤنٹ سروس جوائن کرنے جا رہی ہیں. اور لگے رہیے ریڈ رائٹ کے ساتھ, ہم آتے رہیں گے باقی سکسیس سٹوریز کے ساتھ. اللہ حافظ, السلام علیکم.